हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी सब चलिए सीधे स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। और ये दोनों घर के अंदर आके ये दोनों देखते कि नीचे हॉल के साइड पे कोई भी नहीं है। तो ये दोनों जब ये देखते हैं तो तभी ये दोनों सीधा अपने रूम की तरफ चले जाते हैं। तो ये दोनों अपने रूम की तरफ जा रहे थे तो तभी बानी की छोटी माँ अपने रूम से बाहर निकल के बानी की छोटी माँ नीचे हॉल के साइड पे जा रही थी। तो देवानी की छोटी माँ जब इन दोनों को देखती है तो बानी की छोटी माँ सीधा इन दोनों के पास आ जाती है और खड़ी हो जाती है। तो ये दोनों जब बानी की छोटी माँ को देखते हैं तो ये दोनों से खड़े हो जाते हैं। तो बानी की छोटी माँ इन दोनों के पास आके बानी की छोटी माँ इन दोनों को पूछती, खड़े क्या यहाँ तुम दोनों आ गए? यहाँ तुम दोनों आ गए? यहाँ एक साथ आए तुम दोनों? हाँ, और बानी तुम अभी आई? हाँ, घर पे? हाँ, तुम दोनों एक साथ आए? हाँ। तो बानी की छोटी माँ से बोलती है। तो बानी वो अपनी छोटी माँ को पूछती है, क्या है छोटी माँ, मैं तो ऑफिस से निकल के छोटी माँ मैं रामा को घर वापस लेने के लिए गया था ना, उसके कॉलेज पे छोटी माँ। तो क्या छोटी माँ, मैं रामा को भी कॉलेज से घर वापस लेके आया छोटी माँ। तो बानी वो जब अपनी छोटी माँ से बोलती है तो बानी छोटी माँ बानी को, हाँ क्या है बानी, हाँ तुम बहू को कॉलेज से घर वापस लाने के लिए गई थी? हाँ, बहू तुम्हारे साथ आई? हाँ, क्या यहाँ सब कुछ ठीक हो क्या? हाँ। तो बानी छोटी माँ से बोलती है। तो बानी वो छोटे को क्या, हाँ ना छोटी माँ सब कुछ ठीक है छोटी माँ, सब कुछ ठीक हो गया। तो बानी वजह से बोलते छोटे को। तो बानी छोटे माँ बोलती, हाँ क्या सब कुछ ठीक हो गया? हाँ चलो अच्छी बात है। हाँ सब कुछ ठीक हो गया। हाँ अच्छी बात है। क्या है बहू, सब कुछ ठीक कर लिया तुमने? हाँ चलो अच्छी बात है, सब कुछ ठीक कर लिया तुमने बहू, ठीक हो गया तो ठीक है। ठीक है तो तुम दोनों जाओ अपने रूम पे जाओ। तो बानी छोटी माँ से बोलती है। तो बानी वो बोलती है, हाँ छोटी माँ ठीक है, हम जा रहे हैं अपने रूम पे छोटी माँ। और क्या छोटी माँ, हम दोनों घर पे आके छोटी माँ देखे कि नीचे हॉल के सर पे वो सर्वेंट नहीं है। तो क्या छोटी माँ आप ना हम सर्वेंट को बोल देना कि खाना रूम पे लेके आने के लिए हम दोनों का, हाँ क्योंकि हम दोनों ने तो कुछ नहीं खाया। और रामा वो तो सुबह ब्रेकफास्ट नहीं करके चली गई थी ना छोटी माँ। तो क्या छोटी माँ, मैंने भी कुछ भी नहीं खाया ना छोटी माँ। हाँ घर से कुछ भी नहीं खा के मैं चली गई थी ना ऑफिस के लिए, और मैं ऑफिस में जाकर कुछ भी नहीं खाई। रामा वो सुबह ब्रेकफास्ट नहीं करके गई इसलिए कुछ भी नहीं खाया इसलिए। और क्या है रामा भी वो भी घर से कुछ नहीं खा के गई थी और वो कॉलेज में जाके भी कुछ भी नहीं खाई छोटी माँ। तो क्या है छोटी माँ, आप सर्वेंट को बोल देना कि हम दोनों का खाना रूम पे भेज देने के लिए, ठीक है छोटी माँ। तो बानी मुझे से बोलती है अपनी छोटियों को। तो बानी छोटियों बोलती है, अच्छा ठीक है बानी ठीक है। तो बानी छोटियों से बोलती है। तो बानी अपनी छोटियों को बोलती है, हाँ छोटी माँ ठीक है। तो बानी वो छोटियों से बोलती है। और बानी वो अपनी छोटियों से बोलने के बाद बानी वो रायमा की तरफ देखती है। और बानी वो रायमा को बोलती है, क्या चलो रायमा अभी हम चाहते हैं अपना रूम पे, रायमा चलो। तो बानी वो ज़रा रायमा कैसे बोलती है। तो रायमा बोलती क्या ठीक है। तो रायमा कैसे बोल के रायमा वो सीधा चली जाती है रूम की तरफ। अरे बानी भी सीधा चली जाती है रूम की तरफ। और ये दोनों अपने रूम की तरफ जाके ये दोनों सीधा अपने रूम के अंदर घुसते हैं। और ये दोनों अपने रूम के अंदर जब घुसते हैं और बानी वो जब अपने रूम के अंदर घुसती है तो बानी वो रायमा की तरफ देख के बोलती कि क्या रायमा जाओ तुम पहले जाके फ्रेश हो लो, उसके बाद मैं जाके फ्रेश हो जाऊँगी रायमा। तो बानी मुझे रायमा कैसे बोलती है। तो रायमा बानी को बोलती है, हाँ ठीक है। तो रायमा वो बानी कैसे बोलती है। रायमा वो बानी कैसे बोलने के बाद रायमा वो अपने बैग को रख देती है रूम पे। उसके बाद रायमा वो सीधा बेड के पास जाते हैं। रायमा वो बेड के पास जाकर रायमा बेड के साइड पे अपने फ़ोन को रखती है। रायमा वो सीधा कबर्ड के पास जाते हैं। रायमा कबर्ड से अपने कपड़े बाहर निकालते हैं। रायमा वो सीधा वॉशरूम में चली जाती है फ्रेश होने के लिए। और बानी वो जब ये देखती है तो बानी वो सीधा बेड के पास जाती है। और बानी बेड के पास जाके बानी वो बेड के साइड पर अपने फ़ोन को रखती है। और बानी वो अपनी गाड़ी की चाबी को रखती है। उसके बाद बानी वो सीधे पे बैठ जाती है। और बानी वो चुपचाप से बैठ ही रहती है। तो तभी थोड़ी देर बाद ही रायमा वो वॉशरूम से के बाहर निकलती है। तो रायमा वो जब वॉशरूम से बाहर निकलती है तो रायमा वो जब ये देखती है कि बानी उठे बैठी है चुपचाप से। तो रायमा वो सीधा के पास आती है और आके सीधा उठे बैठ जाती है। तो बानी वो जब उठे बैठी थी तो बानी वो जब ये देखती है तो बानी वो रायमा को बोलती थी, क्या है रायमा अभी मैं चाहता हूँ जाके फ्रेश होता रायमा, ठीक है। तो बानी वो रायमा कैसे बोलती है। तो रायमा वो बैठ की थी। तो रायमा बानी बोलती कि हाँ ठीक है। तो रायमा मुझे बानी कैसे बोलती है। तो बानी वो बिस्तर खड़ी हो जाती है। और बानी वो बिस्तर खड़ी के बानी वो सीधा कॉट के पास जाती है। और बानी कवर से अपने कपड़े बाहर निकालती है। और बानी वो सीधा वॉशरूम में चली जाती है फ्रेश होने के लिए। तो रायमा वो जब सीधा चली जाती है वॉशरूम में फ्रेश होने के लिए तो तभी एकदम से रूम के अंदर
وہ سرون آ جاتی ہے اپنے ہاتھوں پہ کھانا لے کے، اور جب رحمہ بھی بیٹھی تھی تو رحمہ وہ جب یہ دیکھتی ہے تو رحمہ سرون کو بولتی کہ کیا ہے، تو رحمہ وہ جیسے بولتی سرون کو، تو وہ سرون اپنے ہاتھوں پہ کھانا لے کے ہوئی تھی، تو وہ سرون سیدھا بیٹھ کے پاس سے کھڑی ہو جاتی ہے، اور وہ سرون رحمہ کو بولتی کہ کیا میں وہ کھانا لے کے آئی ہوں میں آپ دونوں کے لیے، تو وہ سرون جیسے بولتی ہے تبھی رحمہ بولتی کہ ہاں ٹھیک ہے تو رکھ دو بیڈ کے سائڈ پہ، رکھو اور جاؤ، تو رحمہ وہ جیسے بولتے سرون کو، تو وہ سرون رحمہ کو بولتی کہ ہاں ٹھیک ہے میم، تو وہ سرون ایسے بولتے اور وہ سرون ایسے بول کے بیڈ کے سائڈ پہ کھانے کو رکھ دیتی ہے، اور سرون کا جب بیڈ کے سائڈ پہ کھانے کو رکھنا ہو جاتا ہے تو وہ سرون سیدھا روم سے باہر نکل جاتی ہے، تو وہ سرون جب سیدھا روم سے باہر نکل جاتی ہے تو رحمہ ادھر بیٹھی تھی، تو رحمہ وہ جب یہ دیکھتی ہے تبھی رحمہ وہ بستر کھڑی ہو جاتی ہے، اور رحمہ وہ بستر کھڑی کے رحمہ وہ اپنے کتابوں کو لے کے آتی ہے اپنے ہاتھ پہ، رحمہ وہ اپنی کتابوں کو بیٹھ کے پر رکھتی ہے، اور رحمہ وہ بستر پہ بیٹھ جاتی ہے، اور رحمہ پہ بیٹھ کے رحمہ وہ پڑھائی کرنے لگتی ہے اپنا، اور جب بانی وہ واش روم چلی گئی تھی فریش ہونے کے لیے، تو بانی وہ تھوڑی دیر بعد ہی واش روم فریش ہو کے باہر نکلتی ہے، تو بانی وہ جب واش روم فریش ہو کے باہر نکلتی ہے تو بانی وہ جب یہ دیکھتی ہے تو بانی وہ سیدھا اٹھ کے پاس کھڑی ہو جاتی ہے، اور بانی وہ رحمہ کی طرف دیکھ کے بولتی کہ ارے کیا ہے رحمہ، ہاں کھانا آ گیا ابھی رحمہ، ہاں کیا ہے تم نے کیوں نہیں کھایا ابھی بھی رحمہ کھانا، کیا ہے ہاں تم پڑھائی کری رحمہ ابھی تم نے کھانا کیوں نہیں کھایا، تو بانی وہ رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ پہ بیٹھ کے پڑھائی کری تھی، تو رحمہ بانی کی طرف دیکھ کے بولتی کہ کیا ہے ارے تم نے بھی تو کچھ بھی نہیں کھایا نا بانی، تو کیا ہے اسے میں نے نہیں کھایا ابھی بھی، تم واش روم فریش ہو کے باہر نکلو گی اس کے بعد میں نے سوچا کھانا کھائیں گے، اسے میں نے نہیں کھایا کھانا، کہ تم میری وجہ سے کھانا نہیں کھائی، ہاں صبح سے بھوکی تھی، تو کیا ہے، تو رحمہ جو بانی کیسے بولتی ہے، تو بانی وہ اٹھ کے سامنے کھڑی تھی، تو بانی وہ بیٹھ جاتی ہے، بانی بیٹھ کے بولتی کہ اچھا تو ٹھیک ہے نا میں فریش ہو گئی ابھی تو ٹھیک ہے تو کھانا کھا لیتے رحمہ، ہاں تو بانی رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ بانی کو بولتی کہ ہاں ٹھیک ہے، تو رحمہ مجھے بانی کیسے بولتی ہے، تو بانی رحمہ کو ہاں ٹھیک ہے، تو بانی وہ رحمہ کیسے بولتے ہیں، بانی وہ رحمہ کیسے بولیں گے، بانی وہ بیڈ کے سائڈ سے ایک کھانے کے پلیٹ کو لیتی ہے، تو بیڈ کے سائڈ پہ 2 کھانے کا پلیٹ رکھا ہوتا، تو بانی وہ بیڈ کے سائڈ سے ایک کھانے کی پلیٹ کو لیتی ہے، اور بانی وہ رحمہ کے سامنے کرتے ہوئے بولتی کہ یہ لو رحمہ کھا لو، تو بانی اسے رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ پہ بیٹھی تھی، تو رحمہ وہ بانی کے ہاتھوں سے اس کھانے کے پلیٹ کو لے لیتی ہے، تو رحمہ مجھے بانی کے ہاتھوں سے اس کھانے کے پلیٹ کو لے لیتی ہے، تو بانی مجھے یہ دیکھتی ہے، تو بانی وہ بھی اپنے کھانے کے پلیٹ کو لیتی ہے بیڈ کے سائڈ سے، اور بانی وہ اپنے کھانے کے پلیٹ کو بیڈ کے سائڈ سے لینے کے بعد بانی رحمہ کو بولتی کہ چلو رحمہ کھانا کھا لیتے ہیں چلو، تو بانی مجھے رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ بانی کو بولتی ہے ہاں، تو رحمہ بانی کیسے بولتی ہے، رحمہ بانی کیسے بول کے رحمہ وہ کھانا کھانے لگتی ہے، تو بانی وہ بھی کھانا کھانے لگتی ہے، تو یہ دونوں جب بیٹھ کے کھانا کھانے لگتے ہیں، تو ان دونوں کا جب کھانا کھانا ہو جاتا ہے تو تبھی یہ دونوں بیڈ کی سائڈ پہ کھانے کی پلیٹ کو رکھتے ہیں، اور رحمہ وہ بیڈ کی سائڈ پہ کھانے کی پلیٹ کو رکھنے کے بعد رحمہ وہ بیڈ کی سائڈ سے پانی کی بوتل کو لیتی ہے، اور رحمہ وہ پانی پینے لگتی ہے، جب بانی پہ بیٹھی تھی چپ چاپ سے، اور بانی وہ رحمہ کی طرف دیکھ رہی تھی بیڈ پہ بیٹھ کے، جب رحمہ سے پانی پی رہی تھی، تو رحمہ کا جب پانی پینا ہو جاتا ہے تو رحمہ اس بوتل کو اپنے ہاتھوں میں پکڑی تھی، تو رحمہ اس بوتل کو بانی کے سامنے کرتے ہوئے بولتی کہ چلو، تو رحمہ وہ جب اس بوتل کو بانی کے سامنے کرتی ہے تو بانی وہ بیٹھی تھی، تو بانی کو رحمہ کچھ کیا ہے کیا کروں اس بوتل کا میں کیا، تو بانی مجھے رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ بانی کو کیا کرو گی کیا تم اس بوتل کا، کیا ہے پیو پانی، پانی نہیں پینا، تو رحمہ مجھے بانی کیسے بولتی ہے، تو بانی مجھے اب نہیں پینا پانی رکھ دو، تو بانی مجھے رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ نے کیا ہے پانی نہیں پینا، کیوں ابھی تو تم نے کھانا کھایا نا، تو کیا ہے کہ پانی نہیں پینا، پانی پی لو، تو رحمہ مجھے پانی کیسے بولتی ہے، تو بانی کیا ہے نہیں پینا نا پانی نہیں پینا، مجھے پانی نہیں پینا، تو بانی مجھے رحمہ کیسے بولتی ہے، تو رحمہ بانی کیا ہے اچھا ٹھیک ہے، تو رحمہ بانی کیسے بولتی ہے، رحمہ بانی کیسے بول کے رحمہ وہ اس پانی کی بوتل کو بیڈ کی سائڈ پہ رکھ دیتی ہے، اور رحمہ اس پانی کی بوتل کو بیڈ کی سائڈ پہ رکھ دینے کے بعد رحمہ وہ پھر سے پڑھائی کرنے لگتی ہے اپنا بیڈ پہ بیٹھ کے، تو بانی مجھے بیڈ پہ بیٹھی تھی، تو بانی مجھے یہ دیکھتی ہے، تو یہ بانی ویسے بیڈ پہ بیٹھ کے رحمہ کی طرف ایک دیکھنے لگتی ہے، جب رحمہ بیڈ پہ بیٹھ کے پڑھائی کری تھی، تو ایسے کر کے ان لوگوں کا یہ دن گزر جاتا ہے، پھر دیکھا جاتا ہے کہ رات کے 10:30 بجے دیکھا جاتا ہے کہ نیچے ہال کے سائڈ پہ ڈائننگ ٹیبل پہ سب لوگ بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے، تو ان سب لوگ کا جب کھانا کھانا ہو جاتا ہے تو تبھی یہ سب لوگ ڈائننگ ٹیبل سے کھڑے ہو جاتے ہیں،
اور یہ سب لوگ ڈیڈی سے لے کر کے یہ سب لوگ اپنے اپنے روم کی طرف چلے جاتے ہیں۔ بانی اور راما یہ دونوں اپنے روم کی طرف جا کے یہ دونوں سیدھا اپنے روم کے اندر گھستے ہیں، اور راما وہ اپنے روم کے اندر گھس کے راما وہ بانی کی طرف دیکھ کے بولتی کہ اچھا بانی تم بیڈ پہ سونا ٹھیک ہے۔ تو راما وہ بانی کیسے بولتے ہیں، راما بانی کیسے بولتے راما وہ سیدھا کے پاس آتے ہیں، راما وہ سیدھا اٹھ کے بیٹھ جاتی ہے۔ تو بانی وہ سیدھا پہ کھڑی تھی، تو بانی وہ اسے مسکرانے لگتی ہے راما کی طرف دیکھ کے۔ تو راما تو بیڈ پہ جا کے بیٹھ گئی تھی، تو راما جب یہ دیکھتی ہیں تو راما بانی کہتی ہے کیا ہوا؟ تو راما جب بانی کیسے بولتی ہیں تو بانی وہ راما کی طرف دیکھ کے مسکرا رہی تھی، تو بانی وہ سیدھا اٹھ کے پاس کھڑی ہوتی ہے، اور بانی وہ راما کو کیا ہے راما ہاں کیا ہے میں بیڈ پہ سوں گی ہاں؟ تو بانی اسے راما کیسے بولتی ہے، تو راما پہ بیٹھی تھی، تو راما بانی کہتی ہے ہاں بیڈ پہ سوں گی ہاں، اتنا خوش ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، اتنا خوش مت ہو، اگر میرے قریب آئے نا پھر سے مار ڈالوں گی، میں بول دے رہی ہوں، سو جاؤ، اتنا خوش کیوں ہو رہے ہو؟ بیڈ پہ سونے کے لیے بولا ہے، میرے قریب آنے کے لیے نہیں بولا ہے، تو اتنا خوش ہو رہی ہو تم بانی، اتنا خوش مت ہو تم۔ تو راما جب بانی کیسے بولتی ہے تو بانی راما بولتی ہے کیا ہے یار، ارے اتنا ہی نا کافی ہے تمہارے پاس ایسے سو، اتنا ہی میرے لیے کافی ہے، تم اپنے قریب آنے دو چاہے نہیں آنے دو ابھی مجھے۔ تو بانی مجھے راما کیسے بولتی ہے، تو راما پہ بیٹھی تھی، تو راما بولتی ہے ہاں کیا ہے ہاں اتنا ہی کیا تمہارے لیے کافی ہے ہاں بانی، کیا ہے کیا اتنا تمہارے لیے کافی ابھی ہاں کیا بانی، اس دن ایسے کیا تم نے، اس دن ہاں اس دن ایسے کیا؟ تو راما جب بانی کیسے بولتی ہے تو بانی راما بولتی ہے کیا ہے، ارے میں بولا نا اس دن میں نے جان بوجھ نہیں کیا راما تم میں سے بول، تو بانی مجھے راما کیسے بولتی ہے تو راما کہتی ہے کیا ہے چپ چاپ سو جاؤ، ابھی زیادہ مت بولو نہیں تو زمین پہ سونے کے لیے بولوں گی، ابھی اچھا لگے گا؟ تو راما جب بانی کیسے بولتی ہے تو بانی وہ ٹھسن کہتی ہے، تو بانی اٹھ بیٹھ جاتی ہے، اور بانی اٹھ بیٹھ کے نہیں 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 اچھا لگے گا نا، نہیں ٹھیک ہے نا سو رہی ہوں نا بیٹا سو رہی ہوں۔ تو بانی سے راما کیسے بولتی ہے تو راما بانی کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے سو جاؤ۔ تو راما بانی کیسے بولتے ہیں، راما بانی کیسے بول کے راما وہ بیڈ کے اوپر سے ایک پلو لیتی ہے، راما اس پلو کو سے رکھ دیتی ہے بیڈ کے اوپر، اور راما اسے لیٹ جاتی ہے۔ تو بانی اسے بیڈ پہ بیٹھ گئی تھی، تو بانی اسے یہ دیکھتی ہے، تو بانی وہ بھی سیدھا لیٹ جاتی ہے، اور بانی وہ ڈیلیٹ کی بانی وہ راما کی طرف دیکھنے لگتی ہے، اور راما ڈیلیٹ گئی تھی، تو راما مجھے یہ دیکھتی ہے، تو راما بانی کہتی ہے کیا ہے سو جاؤ۔ تو راما جب بانی کیسے بولتی ہے تو بانی ڈیلیٹ کی تھی، تو بانی راما کو کیا نا راما سو جا رہی نا، میں سو جا رہی ہوں ٹھیک ہے نا، تو تم بھی سو جاؤ میں بھی سو جاؤں ٹھیک ہے۔ تو بانی ویسے بولتے ہیں، بانی ویسے بول کے بانی وہ اپنی آنکھ بند کر لیتی ہے، تو راما وہ ادھر بیڈ پہ لیٹی تھی، تو راما وہ جب یہ دیکھتی ہے تو پھر راما وہ بھی اپنی آنکھ بند کر لیتی ہے، اور یہ دونوں سے سو جاتے ہیں۔ تو یہ دونوں ربے سے سو رہے تھے، تو تبھی رات کے 2 بجے دیکھا جاتا ہے کہ راما وہ سو رہی تھی، تو راما ویسے کھراٹے لینے لگتی ہے، جب بانی وہ سو رہی تھی تو بانی کی نیند ٹوٹ جاتی ہے، اور بانی کو اپنی آنکھ کھولتی ہے، بانی مجھے یہ دیکھتی ہے، تو بانی اپنے بولتی ہے کیا ہے یہ راما کھراٹے کیوں لے رہی ہے، کیا ہے ارے کیا ہے کھراٹے کیوں لے رہی ہے، تو کھراٹے نہیں لیتی نا راما، جیسے کہ کھراٹے لے رہی ہے، کیا ہے کیا ہے راما کو بلانا پڑے گا مجھے، نہیں تو میں سو نہیں پاؤں، کیسے سوں گی، میں نہیں ٹوٹ گئی اس کھراٹے کی وجہ سے، کیا ہے بلاؤ اسے۔ تو بانی ویسے بولتے ہیں، بانی ویسے بولتی بانی وہ راما کو اپنے ہاتھ سے بلانے لگتی کہ راما راما، تو بانی اسے راما کو اپنے ہاتھ سے بلانے لگتی، تو بھی راما وہ سو رہی تھی، اور راما وہ کھراٹے لے رہی تھی، راما وہ بہت گہری نیند میں تھی، تو بھی راما وہ بانی کو اپنے ہاتھ سے ہک کر لیتی ہے، اسے پلو کے اوپر ایسے آ جاتی ہے راما، اور پلو کے اوپر آ کے راما وہ بانی کو اپنے ہاتھ سے ہک کر لیتی ہے ٹائٹ کر کے، اور راما وہ کھراٹے لے رہی تھی، تو راما وہ اسے کھراٹے لینا بند کرتی ہے، اسے ٹائٹ کر لیتی ہے، تو راما جب اسے کرتی ہے تو بانی یہ دیکھتی ہے، تو بانی کا ہاتھ ایسے راما کے اوپر ہی ایسے تھا، اور راما نے بانی کا ایسے کر لیا تھا، تو بانی وہ راما کے اوپر اپنے ایک ہاتھ رکھی تھی، تو بانی وہ اپنے بولتی کیا یہاں کیا ہے ارے راما نے مجھے کیا بھی ہاں کیا ہے راما سو گیا ہاں اس نے مجھے کیا بھی ہاں کیا بھی کھراٹے لے رہی ہے ہاں کیا ہے ہاں
ये तो मुझे इसके करीब नहीं आने के लिए, तो छूने के लिए भी हम जग गए अभी। हाँ क्या बिना के बुला कैसे मैं? हाँ बुला क्या? हाँ बुलाती हूँ ना मैं से, हाँ बुलाती हूँ। क्या मैं ऐसे नहीं सो सकती ना से? हाँ क्या ये मुझे भी करके सोई? हाँ क्या मुझे गलत समझेगी तो क्या होगा? क्या सुबह उठी ये मुझे गलत समझी तो? हाँ खुद ये मुझे गलत समझी तो क्या होगा? हाँ क्या बुलाती हूँ ना मैं से, बुलाती हूँ। क्या यार वैसे भी ये मेरे को बहुत गुस्सा करती रहती है और वक्त यार, और क्या मेरे को नाराज़ थी ना। हाँ उसे वैसे क्या था, नाराज़ थी उसी मुझे मुझसे उसी नहीं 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 बुलाती हूँ, वैसे बुलाती हूँ। क्या समझो क्या नींद यार, क्या बुलाती हूँ वैसे, बुलाती हूँ। तो भानी वो अपने वैसे बोलते, बानी वो अपने वैसे बोलते, बानी वो रामा के ऊपर अपने घात की थी। तो बानी वो रामा को से बुलाने लगती कि रामा रामा उठो, रामा रामा। तो बानी वो रामा को से बुलाने लगती जब फिर रामा वो बानी को से बहुत टाइट करके सो रही थी। तो बानी वो रामा को जब ऐसे करके बुलाने लगती है तो रामा की नींद टूट जाती है। रामा अपनी आँख खोलते है, रामा को अपनी आँख खोल के रामा को ये देखती है। तो रामा वो बानी को छोड़ देती है जल्दी से, और रामा वो सीधा बिस्तर पे बैठ जाते हैं। रामा पानी की तरफ देख के क्या है? हाँ क्या? तो रामा उसे बानी की तरफ देख के बोलते हैं बिस्तर पे बैठ के। तो बानी बिस्तर पे बैठी थी, तो बानी वो बिस्तर पे बैठ जाते हैं। बानी वो बिस्तर पे बैठ के रामा को बोलती क्या क्या है? हाँ रामा क्या क्या है? तुम खराटी क्यों ले रही थी? हाँ रामा तुम तो खराटी नहीं लेती हो ना रामा, तुम खराटी नहीं लेती हो, आज तुम खराटी ले रही थी रामा। क्या यहाँ क्या मैं तुम्हें बुलाने गया रामा जब तुम सी। तो बानी वो रामा को सब बातें बताने लगती है। तो बानी के जब रामा को सब बातें बताना हो जाता है तो रामा वो जब सब बातें सुनती है तो रामा बानी कहती है क्या हम सॉरी, हाँ सॉरी वो तो ऐसा मैं सो रही थी ना। हाँ सॉरी थी इसलिए शायद सॉरी ना, सॉरी बानी सॉरी। तो रामा तो बानी कैसे बोलती है। तो बानी वो बैठी थी, तो बानी रामा कुछ क्या हाँ ना ठीक है ना, ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है ठीक है रामा ठीक है। तो बानी वो रामा कैसे बोलती है। तो रामा तो बैठी थी, तो रामा बानी को ठीक है हाँ ठीक है बानी अब तुम सो जाओ, ठीक है। हाँ सो जाओ रही, हाँ तुम सो जाओ। तो रामा से बोलती है, रामा वैसे बोल के रामा वो सीधे डर जाती है। रामा वो डरी रामा वो सीधा अपने मुँह को दूसरे पे कर लेती है, और रामा वो अपने मुँह को दूसरे पे करने के बाद रामा वो अपने बोलती क्या है मैं भी ना हो क्या नींद में ऐसी, क्या मेरी नींद में खराब की नहीं हुई थी क्या? हाँ मैंने नींद में ऐसी किया मैं भी ना, क्या है? शुक्र है बानी ने कुछ भी नहीं बोला मुझे। हाँ क्या कुछ नहीं बोला कुछ की मैं क्या? हाँ मैं भी ना क्या मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी। क्या मैं क्या सब कर रही है? हाँ क्या नींद में किया ना सी जानू से नहीं किया, नींद में किया ना जानू से मैं क्यों करूँगी? नींद में किया ना क्या मैं भी ऐसे ऐसे सोती हूँ ना, सोती भी क्या मैं भी। तो रामा मतलब मैं ऐसे बोलने लगती जिससे भी मुँह करके अदर बानी वो सब पे बैठी थी। तो बानी जब ये देखती कि रामा वो दूसरे पे लेट गई है मुँह करके। तो बानी वो बोलती क्या यार रामा भी ना क्या अभी दूसरे पे मुँह करके लेट गई क्या है? ऐसे क्यों लेटी है? क्या बोलूँ क्या उसे जब मुँह करके लेटने के लिए से? हाँ मैं तो कैसी नहीं ना छोड़ो नहीं बोलूँगी ऐसे क्या। हाँ अगर गलत कुछ समझ रही तो क्या नहीं ना क्या छोड़ अब मैं भी सो जाती हूँ ना, सो जाती हूँ। तो बानी वो ऐसे बोलते बानी वो अपने कैसी बानी वो सीधे लेट जाती है। बानी वो लेट के बानी वो रामा की तरफ देखने लगती है। अरे रामा वो दूसरे पे मुँह करके रामा वो लेटी थी, रामा वो अपने वैसे बोल रही थी। तो रामा वो अपने वैसे बोलते हुए रामा वो जैसे बानी की तरफ देखती है उसे अपने गर्दन को से घुमा के।
تو تبھی بانی وہ دیکھ رہی تھی، تو بانی فرائم کی تبھی دیکھ رہی تھی، تو بانی کچھ بھی یہ دیکھتی ہے، تو بانی کچھ کیا ہوا رائما سوئی نہیں، تو بانی وہ رائما کو سے بولتی ہے، تو رائما وہ بانی کی طرف دیکھ رہی تھی، تو رائما بانی کی طرف دیکھنا بند کرتے ہیں، رائما اور دوسرے پہ اپنے منہ کو کر لیتی ہے، اور رائما بانی کو بولتی ہے اب کیا اب سو رہی ہوں نا، سو رہی ہوں میم سو رہی ہوں، تم نے سو جاؤ بانی، تم سوئی کیوں نہیں، سو جاؤ، میں سو رہی ہوں نا سو رہی ہوں، تو رائما مجھے بانی کیسے بولتی ہے، تو بانی اٹھی بیٹھی تھی، تو بانی رائما کو بولتی کہ تو گائس آج کے لیے اتنا ہے، میں تو نیکسٹ ایپیسوڈ پہ